बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, हजरत अली अलैहिस्सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत और मंद खिलाफत पर मुआविया इब्न अबी सुफियान के मुतल्लिक अल अनान कब्जे के बाद ख्वा न ख्वा अला के पैरोकारों और उसके दरमियान तकरार और मुजादला हुई जाए करता था। मुआविया की सारी कोशिशें यही थी कि उनके ये इकरार कर अली के पैरों और दोस्ती से ना सिर्फ ये कि उन लोगों को कोई फ़ायदा ना हुआ बल्कि अपनी तमाम चीज़ों को आसानी के साथ उस रास्ते में गंवा दिया। ये फितने फसाद उठाता रहता था। हमेशा यही फिक्र वे कोशिश थी कि महब अली रज़ियल्लाहु ताला से उसकी शर्मिंदगी वे पेशमानी को खुद अपने कान से सुने। लेकिन मुआविया की ये आरजू अमली जामा इख्तियार करने से कासिर रही। हजरत अली के मानने वाले उनकी शहादत के बाद उनकी अजमत व शख्सियत से और ज़्यादा बाखबर हो गए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, चैनल को भी हमारे सब्सक्राइब कर ले करो दोस्तों। दीन इस्लाम की बातें सुने करो जिसमें पोशीदा राज छिपे होते हैं। उस एतबार से जिस हद तक ये लोग उनकी ज़िंदगी के दौरान फदाकारी व एसार का मुजाहरा करते थे, उससे कहीं ज़्यादा वफ़ात के बाद उनकी रोश और असूलों को जिंदा रखने की कोशिश जारी रखे। कभी तो यहाँ तक नौबत आ पहुँचती थी कि मुआविया के अमल का नतीजा उल्टा हो जाता और वो खुद और उसके नज़दीकी शरीक कार हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पैरोकारों के अकीदे और एहसास से मुतासिर हो जाते। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुखलिस और वफादार बाबसीरत दोस्तों में से एक अदी अब्नी हातिम थे। अदी कबीलाती के सरदार थे। उनके चंद फर्जंद थे। वो और उनके लड़के और उनके कबीले वाले हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बहादुर जांबाजों में से थे। उनके 3 लड़के तरफा तरीफ और तारिफ जो जंग सफीन में हजरत के हमर काब थे, शहीद हो चुके थे। जंग सफीन के चंद साल बाद जबकि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दर्जा शहादत पर फाइज हो चुके थे, मंद इक़्तिदार पर मुआविया का कब्जा था। जमाने के उतार चढ़ाव ने एक बार अदी इब्न हातिम को मुआविया के रूबरू खड़ा कर दिया। मुआविया उस गर्ज से के अदी के जख्मों को हरा करे और उनसे ये इकरार एतराफ़ लेकर अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पैरवी से उसने कितना खसारा उठाया है उनसे कहा। तो मेरे दोस्तों, तुम्हारे लड़के तरफा तरीफ और तारीफ क्या हो गए, कहाँ चले गए? जंग सफीन में हजरत अली अलैहिस्सलाम के सामने शहीद हो गए। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला ने तुम्हारे हक में इंसाफ नहीं किया, क्योंकि इसलिए कि तुम्हारे लड़कों को आगे आगे रखा और कत्ल करा दिया और अपने बच्चों को महाज से पीछे महफूज रखा। असल में बात यह है कि मैंने हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हक़ में इंसाफ नहीं किया। क्यों? इसलिए कि वो शहीद हो गए और मैं ज़िंदा रहा। मुझे चाहिए ये था उनके ज़िंदगी में अपनी जान उन पर फ़िदा कर देता। ये कौन बोल रहे हैं? हजरत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो मुआविया ने देखा कि इसका मतलब पूरा ना हुआ, यानी कि अपनी चाल में कामयाब ना हुआ, जो कि उसको जवाब मिला। दूसरी तरफ से उसका दिल बहुत चाहता था कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़ज़ाइल व कमालात को ऐसे लोगों से सुने जो एक ज़माने तक दिन व रात उनसे
قریب اور ساتھ ساتھ رہے۔ حدیث سے گزارش کی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے فضائل کو جو اس نے قریب سے مشاہدہ کیے ہیں بیان کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا معذرت چاہتا ہوں، نہیں مجھ سے ضرور بیان کرو۔ یہ کون بول رہا ہے؟ معاویہ۔ تو خدا کی قسم حضرت علی علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت دور اندیش اور عظیم بہادر تھے، عدل و انصاف اور حق کی جماعت کرتے تھے۔ یہ حضرت عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں معاویہ کے سامنے۔ تو علم و یقین کے ساتھ فیصلہ کرتے تھے، علم و حکمت آپ کو زیور تھا، دنیاوی جہاں و حشمت زرق برق سے متنفر اور رات کی تاریکیوں میں اور تنہائیوں سے مانوس تھے۔ یاد خدا میں بہت گریا و جاری کرتے تھے اور غور فکر زیادہ کرتے تھے۔ تنہائی میں اپنے نفس کا محاسبہ کرتے تھے، معمولی کپڑا پہنتے اور فقیرانہ زندگی بسر کرتے تھے۔ ہم لوگوں کے درمیان ہمارے ہی جیسے رہتے تھے۔ اگر کوئی چیزان سے چاہتے تو قبول فرماتے اور اگر ان کی خدمت میں جاتے تو اپنے پاس بٹھاتے اور ہم سے دور نہ بیٹھتے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود اس قدر تھا کہ کوئی بات کرنے کی ہمت نہ کرتا۔ اتنے عظیم تھے کہ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتے تھے۔ میرے پیارے ناظرینوں، جس وقت وہ تبسم فرماتے تھے ان کی دانت جڑے ہوئے موتیوں کی طرح ظاہر ہو جاتے تھے۔ وہ متدین اور مت کی افراد کا احترام کرتے اور بے سہارا لوگوں سے محبت کرتے تھے۔ کوئی بھی طاقتور نہ ان سے ظلم کا خوف رکھتا تھا، نہ کوئی کمزور ان کی عدالت سے نا امید ہوتا تھا۔ خدا کی قسم ایک رات میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، محراب عبادت میں کھڑے تھے جبکہ رات کی تاریکی چاروں طرف چھائی ہوئی تھی۔ ان کے آنسو چہرہ اور ریش مبارک پر گر رہے تھے۔ وہ سانپ کے کاٹے ہوئے انسان کی طرح تڑپ رہے تھے اور مصیبت زدہ آدمی کی طرح رو رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ میں اس وقت ابھی ان کی آواز سن رہا ہوں۔ وہ دنیا سے مخاطب ہو کر فرما رہے تھے، اے دنیا مجھے چھیڑ رہی ہے اور میری طرف رجوع کیا ہے، چل جا کسی اور کو دھوکہ دے۔ یعنی کہ حضرت علی بیان کر رہے ہیں دنیا کو کہ جا کسی اور کو طرف دھوکہ دے، کسی کو مجھے نہیں دھوکہ دے سکتی دنیا تو تجھے 3 طلاق دے چکا ہوں جس میں رجوع کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ تجھ سے خوش ہو جانا نہ چیز ہے اور تجھے اہمیت دینا کوئی معقول بات نہیں ہے۔ افسوس مختصر زاد راہ ہے کہ ایک طولانی سفر ہے اور مونس بہت کم ہے۔ میرے پیارے ناظرینوں، جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گفتگو اس منزل پر پہنچی، معاویہ کی آنکھوں سے بے ساختہ تھا آنسو نکل آئے۔ اس نے اپنی آستین سے آنسوؤں کو خشک کیا اور کہا، خدا ابو الحسن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رحمت نازل کرے۔ وہ ایسے ہی تھے کہ جیسا تم نے بیان کیا۔ اب یہ بتاؤ کہ ان کی جدائی میں تمہاری کیا کیفیت؟ جس کی گود میں اس کے عزیز فرزند کا سر کاٹ دیا گیا، کیا تم انہیں بھلا سکتے ہو؟ کیا زمانے کی حالات مجھے انہیں بھلانے دے گی؟ تو میرے پیارے دوست، یہ مرتبہ تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اور پھر بعد میں میرے دوستوں، جو یہ معاویہ تھا، اس نے بہت سوچا بہت بار، اور پھر بعد میں یہ بھی ایمان لایا تھا۔ اور میرے پیارے دوستوں، یہ اتنا بڑا صحابی بن گیا تھا پھر، جو بعد میں اس کا نام حضرت معاویہ بن ابی یہ ہو گیا دوستوں۔ تو میرے پیارے دوستوں، یہ اتنا رویا
روتے روتے یہ بالکل پریشان ہو گیا جب آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں سنی، جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی تعریفیں سنی، اور یہ بالکل ایک دم خاموش ہو گیا اور بڑا ہی رویا، اور اتنا روتے روتے دوستو بس خاموش ہو گیا، اور پھر دعائے مغفرت کی دوستو، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے عنہ کے لیے بھی بہت ساری دعائیں مانگی اس معاویہ نے۔ تو میرے دوستو ایمان پکا ہونا چاہیے انسان کا ہمیشہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے ایمان کو مضبوط بنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔